آتے ہیں اس کے رکوع ہے, تو بہرحال اسی طرح روزہ بھی ایک عبادت ہے, تو اس کے بھی کچھ حلال و حرام ہے, کچھ چیزیں کرنا ہے کچھ چیزیں نہیں کرنا ہے. تو روزے کی حالت میں بھی جو چیزیں نہیں کرنا ہے میں سمجھتا ہوں یہ بڑی واضح ہے, اور دو ہی کام ہیں جو روزے میں نہیں کرنا ہے بولا جائے تو تین ایک اعتبار سے بول سکتے ہیں. ایک تو کھانا پینا نہیں کرنا ہے, یا کھانے سے رکنا ہے پینے سے رکنا ہے, اور ساتھ میں انسان جو ہے ہم بستری سے رکا رہا ہے, یاد رکھیں شہوت سے سکیں گے, تو کھانے پینے سے رکنا اور شہوت سے رکنا دو ہی باتیں عام طور سے لی جائیں گی. ان دو چیزوں سے رکنا ہے, کب سے کب تک؟ فجر کے شروع مطلب فجر کے پہلے سے لے کر جو ہے غروب آفتاب تک, مطلب سورج ڈوبنے تک, ٹھیک ہے, اور وہ جو بھی گھنٹے ہوتے ہیں برات, اتنی دیر تک یہ کام نہیں کرنا ہے. اس کے علاوہ بھی بہت ساری چیزیں ہیں, لیکن وہ ایسی چیزیں نہیں ہیں کہ جس کے کرنے سے روزہ ٹوٹ جائے. وہ ایسی چیزیں جس کے کرنے سے روزے میں گناہ ملیں گا, کمزور پڑ جائیں گا, ثواب کم ملیں گا, لیکن کھانا پینا اور شہوت تو روزے کو سیدھا ختم کر دیتی, یاد رکھیں, مطلب عبادت ہی ختم ہو جاتی ہے. دوسرے اعمال کمزور کریں گے, اس میں کوئی بگاڑ پیدا کریں گے, اس کے اجر کو کم کر دیں گے, اس میں گناہ دیں گے, لیکن یہ تو سیدھا توڑنے والے گناہ ہیں. بہرحال تو آئیے ہم آگے چلتے ہیں. اور انسان, السلام علیکم, آپ بھی ہمارے اس کام میں تعاون کریں اپنی زکات اور صدقات کے ذریعے. ڈونیشن ڈیٹیل حاصل کرنے کے لیے ڈونیٹ اس پر کلک کریں. اگر آپ کو ہمارا ویڈیو پسند آئے تو اسے شیئر کریں اور ثواب کے حقدار بنیں. روزانہ ہمارے نئے ویڈیوز پانے کے لیے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئکن دبائیں. ہم سے دیگر سوشل میڈیا پر جڑنے کے لیے ویڈیو میں دیے گئے IDs کو سرچ کریں. جزاک اللہ.